سبحان الله میرے رب کا قرآن کہتا ہے
إن الذين يتقولوا يأتون الله يعلم تجريباتهم ورسوله ويأتون تجريباتهم لعنهم الله في الدنيا والآخرة. الله اس دنیا میں بھی ان پہ لعنت کرتا ہے، اللہ آخرت میں بھی ان پہ لعنت کرے گا. تو بات یہ ہے کہ جو رسول آپ لوگ ہیں، آپ لوگوں میں سے میں مثال کے طور پہ یہ فکیر صاحب بیٹھے ہیں میرے سامنے، میں فکیر صاحب کو کہوں باقی تو ساری باتیں آپ کی مجھے بہت اچھی لگتی ہیں، آپ بہت اچھے ہیں، بڑے پیارے ہیں، لیکن آپ کی ناک بڑی پیاری ہے، آپ کے بازو پہرے ہیں، آپ کے پاؤں پہرے ہیں، مجھے بتاؤ شکیل صاحب کن لوگوں میں ناراض ہوں گے؟ کچھ ناراض ہے شکیل صاحب کو، تکلیف پہنچے گی یا نہیں پہنچے گی؟ پہنچے گی نا. اسی طرح جو لوگ میرے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول کو مانتے ہیں لیکن میرے رسول اللہ کے ان میں گیس کا انکار کرتے ہیں، کبھی حضرت حاضر آنے کا انکار کرتے ہیں، کبھی میرے سرکار کے کمالات کا انکار کرتے ہیں، کبھی میرے سرکار کے شان کے گستاخیاں پکتے ہیں، بکواس پکتے ہیں. میرے دوستو مجھے بتاؤ کہ کیا آقا مجھ سے خوش ہوتے ہیں یا ناراض ہوتے ہیں؟ یقیناً کہ آقا ناراض ہوتے ہیں. اور ایسے لوگوں کے بارے میں میرا رب کا قرآن کہتا ہے ان اللہ نے جو عبد اللہ اور رسول ہوں لا الہ الا اللہ فی دنیا ولا اخرا. اے لوگوں اے سب کو لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کی وہ تصدیق دیتے ہیں، اس کی اظہار مانی کرتے ہیں، اللہ اس دنیا میں بھی ان پہ لعنت کرتا ہے، اللہ کا دور میں یہاں بھی ان پہ لعنت کرے گا. الحمدللہ یا رسول اللہ کہنے والے لوگ بولیے کون؟ یا رسول اللہ. رند بات سے یا رسول اللہ. حاضر بولو یا رسول اللہ. اسی بات سے بولو یا رسول اللہ. یا رسول اللہ کہنے والے لوگ، اللہ کے رسول کی گھر والوں سے پیار کرنے والے لوگ، اور اللہ کے رسول کے صحابہ سے پیار کرنے والے لوگ، اللہ کے رسول کے صحابہ کے غلام، اللہ کے ولیوں کا پیار کرنے والے لوگ کبھی نہ اللہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، نہ رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں. اور ان کا دوسرا نام اہل سنت و جماعت اصلی بریلوی یا رسول اللہ کہنے والے ہیں. کون ہیں؟ ان کی بات سے یا آخری ٹائم ہونے والے نماز کا آخری بات کر کے اجازت چاہتا ہوں. یہ ہنگامہ سے، یہ کمر کے فوج سے، یہ گولیوں سے، یہ تیروں اور تلواروں سے ہم ڈرتے نہیں ہیں، اس لیے کہ ہم رسول اللہ کے غلام ہیں، رسول اللہ کے غلام ہیں.